तमाम देखने वालों और सुनने वालों को बहुत बहुत सलाम। मैं बाबू दाऊद बख्शी एक नई वीडियो के साथ आपके सामने हाज़िर हूँ और आज मेरे साथ भाई इमरान साहब हैं जिनसे हम बातचीत करेंगे। वो बहुत सारे बैरून मुल्कों में जा चुके हैं, वहाँ पर बहुत सारी जगह पर उन्होंने जॉब की, बॉस के अहदे तक भी कंपनियों में काम करते रहे। तो इसलिए उनसे जानेंगे कि बैरून मुल्कों में अखलाकी ज़िंदगी के पहलू कैसे हैं, वहाँ के लोगों का रहन सहन और वहाँ के लोगों के जो अखलाकी करदार है ज़िंदगी का वो कैसा है। तो आज उनसे जानेंगे कि उन्होंने वहाँ से क्या तजर्बा किया है और वो अपने तजर्बे से अखलाकी ज़िंदगी को जो उन्होंने देखा है वहाँ पर उसको बयान करेंगे, ताकि हम सब भी अखलाकी ज़िंदगी में और ज़्यादा बेहतर हो सके। भाई इमरान साहब कैसे हैं आप? जी बाबू जी, ठीक ठाक। आप सुनाएं। हाँ जी, बिल्कुल खैरियत। तो आप बहुत सारे मुल्कों में जा चुके हैं और बहुत सारे लोगों से आप मिले हैं, बहुत सारी जगह पर आपने जॉब की है, तो वहाँ पर आपने अखलाकी ज़िंदगी को कैसे देखा है? जी बहुत शुक्रिया बाबू दाऊद बख्शी साहब। बेसिक चीज़ें जो हैं उनमें जो हम बेसिक जो डिस्कस करेंगे, जो मैंने मेरे जो पर्सनल एक्सपीरियंस है, सबसे जो बेसिक चीज़ वो यह है कि लॉ एंड ऑर्डर, जो कानून, और ख़ाली कानून नहीं, उसके ऊपर जो अमल दरामद है, ये सबसे बेसिक चीज़ है। पाकिस्तान में मतलब जो मैंने चीज़ें देखी कि यहाँ पर कानून तो है, रिटन है, किताबों में बंद है, कहाँ पढ़ा है किसी को नहीं पता। यहाँ पे कानून है, सब कुछ है, ये नहीं है कि ये पाकिस्तान में कानून नहीं है। पाकिस्तान में कानून है, लेकिन इसके ऊपर जो अमल दरामद है, ये सबसे बुनियादी चीज़ है। वहाँ पे जो मैंने चीज़ देखी है कि वहाँ पे वो कानून है तो उसके ऊपर वो अमल दरामद कराते हैं। वहाँ पे जो उनकी जो पुलिस है, जो इदारे हैं, वो इस चीज़ को यकीनी बनाते हैं कि कहाँ पे जो है वो लॉ एंड ऑर्डर का जो है वो नफाज नहीं हो रहा। मिसाल के तौर पर अगर हम रोड्स पे चले जाते हैं तो वहाँ पे आप गाड़ी में से अगर आप कोई रैपर फेंकते हैं, कोई आप वो वहाँ पे वो चलती है, ये टिन में चलती है सारी कोल्ड ड्रिंक्स जितनी भी हैं, टिश्यू भी फेंक दिया? कुछ भी है, आपने वो गाड़ी की विंडो से आपने बाहर फेंका है। और वहाँ पे रोड्स के ऊपर जो गश्त करती हैं जो पुलिस की गाड़ियाँ, वो लोग देख रहे होते हैं। वहाँ पे जो है सबसे पहले यह है कि वहाँ पे हर आपको सिग्नल पे सिक्योरिटी कैमरे लगे हैं, वो वहाँ से मॉनिटरिंग करते हैं। और जैसे ही आपने कुछ फेंका वो आपको रोकेंगे नहीं। ऐसा नहीं है कि पुलिस वाला आपको रोकेगा, जी हाँ रोको जी, गाड़ी किधर जा रहे हो। वो आपकी नंबर प्लेट पे वो कैमरे आपको पकड़ लेंगे, वो आपको मोबाइल पे मैसेज आ जाएगा, भाई साहब ई चलान। कि जी 300 रियाल है या दिरहम है, जो भी है वो आप पे करो। फिर अगर आप वो पे नहीं करेंगे तो वो आपको उसके बाद वो बढ़ता जाएगा, वो आपको मजबूरी बन जाएगी कि आपने पे करना है। तो उस डर से लोग रूल्स को फॉलो करते हैं। हमारे यहाँ पे मतलब बताने की ज़रूरत नहीं है। हमारे मेरा एक दफ़ा का ज़िक्र है कि हम लाहौर जा रहे थे, हम किसी दोस्त को बिठाने के लिए। अब वो जो ड्राइवर है वो हमें कह रहा है, जी मुझे कह रहा है, इमरान भाई आपके पास वो 50-100 कोई खुला है। तो वो मैंने कहा क्या करना है यार, दे तो सही। अब उसने वो हमारी खिड़की से ऐसे बाहर निकाला है हाथ। अब वो पुलिस वाले के साथ गया, वो ऐसे ही उसने किया। जब हाथ निकाला तो पुलिस वाले को भी पता चल गया कि अब क्या होने वाला है। ठीक है, तो ये फ़र्क है। ये नहीं है कि हमारे मुल्क में कानून नहीं है, हमारे मुल्क में भी कानून वही कानून है, लेकिन यहाँ पे हम कानून को फॉलो नहीं करना चाहते और हमें जो फॉलो करवाने वाले हैं वो नहीं करवाते। तो ये सबसे बेसिक चीज़ लॉ एंड ऑर्डर और उसके ऊपर अमल दरामद है। जब ये ठीक है तो सारा कुछ ठीक है। इस बात पर मैं छोटी सी बात करना चाहता हूँ देखने वालों के लिए, कि हम अपने मुल्क की इंसल्ट नहीं कर रहे या अपने लोगों की इंसल्ट नहीं कर रहे, लेकिन हम ज़रूर देखना चाहते हैं कि हम में और दूसरे लोगों में फ़र्क क्या है। तो ये बताने की भी ज़रूरत नहीं है, उन्होंने भी कहा कि बताने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ हम देखते हैं रोज़मर्रा ज़िंदगी में
ہم تجربے کرتے ہیں کہ کس طرح قانون کو فالو کیا جاتا ہے، کس طرح فالو نہیں کیا جاتا. تو قانون پر عمل درآمد کیا جاتا ہے وہاں پر، اور تو وہ اپنی اخلاقی زندگی کو ایسے ہی لے کے چلتے ہیں. اور کیا جب وہ قانون فالو کرتے ہیں تو کیا وہاں پر غیر اخلاقی کام نہیں ہوتے؟ بات یہ ہے کہ سوسائٹی میں آپ جہاں بھی جائیں گے آپ کو ہر قسم کے لوگ ملیں گے. آپ پاکستان میں ہیں، آپ بنگلہ دیش میں، آپ انڈیا میں، آپ سری لنکا میں، آپ گلف کنٹریز میں ہیں، آپ یورپ میں چلے جائیں، مطلب وہاں پہ کچھ لوگ ایسے ہیں کہ ان کا اگر آپ کرائم انڈیکس دیکھیں وہ پاکستان سے کہیں زیادہ ہے. ہاں بالکل ایسے ہی. آپ جس سوسائٹی میں جائیں گے آپ کو ہر سوسائٹی میں ہر قسم کے لوگ ملیں گے. ٹھیک ہے، یہ نہیں ہے کہ ہمارا پاکستان، ہمارا ملک بہتوں سے اچھا ہے. ہمارے یہاں پہ بھی مین سٹیز میں ایسا نہیں ہے کہ رولز فالو نہیں ہوتے، سب کچھ ہوتا ہے. لیکن ہم جو لوگ ہیں، ہم جو عوام ہیں، میں جو بذات خود ہوں، فرض کر لیں اگر ہم بینک میں چلے جاتے ہیں، ہم بل پے کرنے چلے جاتے ہیں، ان شارٹ کے جہاں بھی ہمیں لائن بنانی پڑے، ہمارا دل ہی نہیں کرتا کہ ہم لائن میں کھڑے ہو جائیں. ہر بندے کی کوشش ہے کہ ہم 3-4 کو جو ہے وہ ان کے ڈاؤن اوپر کر کے آگے نکل پاؤں جائیں. رکھ کے آگے چلے جائیں. کیا ہے کہ ہمارے اندر صبر ہی نہیں ہے. ہمارے اندر صبر نہیں ہے کہ ہم رولز کو فالو کریں. ہمارا یہ ہے کہ ہم چاہے لیڈیز ہیں جو مرضی ان کے اوپر پیر رکھ کے ہم سب سے آگے چلے جائیں. اگر یہی ہم تھوڑا سا برداشت کر لیں تو ایک سیریز میں ایک پیرالل طریقے سے اچھے طریقے سے کام ہو جاتا ہے. لیکن کیونکہ ہمیں جلدی بہت ہے، ہمیں یہ چیزیں سکھائی جاتی ہیں. میں آپ کو ایک چھوٹی سی اگزامپل دیتا ہوں. یہ ہر بندہ اس چیز کا علم ہے. ہم بچوں کو گھر میں یہ گالیاں نہیں سکھاتے، بالکل ایسا ہی ہے. لیکن وہ سیکھتا ہے کہاں سے؟ معاشرے سے، باہر معاشرے سے، باہر سے، اپنے ہم عمر بچوں سے سیکھتا ہے نا. بالکل ایسے ہی ہے. اچھا، وہ جن سے سیکھ رہا ہے وہ بچے کہاں سے آئیں؟ وہ بھی تو اپنے گھروں سے، خاندانوں سے آئے، معاشرے سے گھروں ہی سے ہے. ہے نا. گھر میں وہ بھی نہیں سیکھتے. لیکن یس کیا ہے، ہم بچوں کو مانیٹر نہیں کرتے. یس. ہم بچوں کی تربیت کرتے ہیں، ایسا نہیں کہ ہم نہیں کرتے. ہم بچوں کی گھر میں اچھی تربیت کرتے ہیں. ہم بچوں کے ساتھ، ہم مطلب دیہات میں رہ رہے ہیں تو بھی ہم بچوں سے اردو بولتے ہیں. اپنے بچوں سے سب اپنے گھروں میں ایسا ہی کرتے ہوں گے. لیکن جب یہ بچے باہر جاتے ہیں تو پھر ہمیں نہیں پتہ گھر سے نکلے. ہم مائیں کیا ہوتی ہیں زیادہ تر معذرت کے ساتھ کہ جا جان چھڈ باہر جا، بالکل کتے ایسا ہی ہے. کھیڈ جا کے کتے. تو بچے کیا جب باہر جائیں گے کھیلیں گے تو پھر وہ گالیاں بھی سیکھتے ہیں، وہ ہر برا کام سیکھتے ہیں. تو گھر میں آ کے ہم ان سے نہیں پوچھتے کیونکہ ہم تو جان چھڑا رہے ہیں کہ جاؤ تھوڑی دیر ہمیں جو سانس لینے دیں. تو یہ ہے کہ ہم تربیت تو کرتے ہیں لیکن ہم ان کی مانیٹرنگ نہیں کرتے. تو کہ وہاں پر تعلیم کی صورتحال کیا ہے؟ تعلیم کی صورتحال ہم دیکھیں کہ سرکاری اسکول، بالکل. ہم شہروں میں تو ہم آ کے بڑے اسکولوں میں چلے جاتے ہیں. ہوں. لیکن آپ ہمیں یہ بتائیں مجھے کہ پاکستان کی جو ٹوٹل آبادی ہے اس کا شہروں میں کتنے لوگ ہیں اور دیہات سے کتنے ہیں؟ شاید 60% دیہات میں. اب یہ 60% جو ہیں جو ان کو جو سرکاری اسکولوں میں پڑھتے ہیں ان کو آپ کیسے ان کی تربیت کریں گے؟ یا ان کا جو ایک وہ لیول ہے. میں بیسیکلی ہم دیہات سے ہیں تو مجھے پتہ ہے کہ ہم گھر سے اسکول جاتے ہیں، کئی دفعہ تو ہم جاتے ہی نہیں تھے، بستے ادھر ادھر رکھے، ادھر ادھر گھوم پھر کے جب چھٹی کا ٹائم ہوا تو گھر آ گئے. گھر والوں نے آج تک پوچھا ہی نہیں کہ گئے تھے نہیں گئے تھے. وہ تو جب ساتھ کبینہ سے کوئی جاسوس بتا دے آگے کہ آج یہ نہیں گیا تھا پھر تو پکڑے گئے. ورنہ ہم باہر ہی سیٹلمنٹ کر لیتے تھے، یار تو ساڈے نہ دسی کل تو نہ گیا تھا ہی نہ دساں، تو ہم باہر ہی سیٹلمنٹ کر لیتے. پھر ہم اسکول گئے ہیں، وہاں سے استاد ہمارے ماشاءاللہ وہ سارے تھے پرانے، جو کوئی جٹ تھا، کوئی کچھ ہے زمیندار. تو میں بذات خود یعنی کہ سارا دن ان کے وہ ہم گندم ہے جو بھی ہے وہ ان کے گھروں میں جا کے ہم کام کرتے رہتے. لیکن اب صورتحال ایسے نہیں ہے. اب ویسے نہیں ہیں، لیکن پھر بھی اب جو پرائیویٹ سکولز ہیں، جو اچھے سکول ہیں ان میں اور ہمارے جو گورنمنٹ سکول ہیں ان میں کیا ہے؟ نہیں آپ ڈفرنس بہت زیادہ ہے.
सिलेबस का फ़र्क है। दूसरे ममालिक की बात हम दूसरे कर रहे हैं। ममालिक में जो है ना वो इस तरह है कि वहाँ पे फंड्स दिए जाते हैं। जब फंड्स दिए जाते हैं, हमारे यहाँ भी दिए जाते हैं, लेकिन वहाँ पे एक ट्रांसपेरेंट सिस्टम है। वो जो फंड्स आते हैं ये नहीं है कि वो इधर उधर खुर्द-बुर्द हो गए, वो बच्चों के ऊपर लगाए जाते हैं, उनको फैसिलिटीज़ दी जाती हैं। वो बच्चों को फैसिलिटेट करते हैं आपकी स्पोर्ट्स के लिए, दूसरी चीज़ों के लिए, ठीक है। तो जो टीचर्स हैं वो उनको भी फैसिलिटेट करते हैं। ये नहीं है कि हमारे ज़माने में जो टीचर्स हैं वो मतलब साइकिल्स पे आ रहे हैं। अब भी कौन सा उनका क्या है, उनको क्या सहूलतें हैं? सरकारी मतलब स्कूलों में क्या है? साथ को क्या फैसिलिटीज़ हैं? सवाए सैलरी के उनको क्या मिल रहा है? आपके कहने का मतलब है कि सहूलियात का फ़र्क है। ज़मीन वहाँ आसमान पर का फ़र्क है। गवर्नमेंट सहूलियात देती है लोगों को भी आप और यूरोप टीचर्स को भी। में हर बंदा जानता है कि यूरोप में मतलब 18 साल तक जो गवर्नमेंट है वो सारा खर्चा करती है। ऐसे ही है ना। तो इसका मतलब उनका तालीमी लेवल जो है वो बहुत अप है। ज़ाहिर बात है, इसमें कोई डाउट ही नहीं है। अच्छा, चलते चलते एक बात कर लें। जब हम इखलाक की बात कर रहे हैं और तालीम की बात भी आ गई, तो तालीम और तरबियत में क्या फ़र्क हो सकता है? देखें, क्योंकि हमने बात तरबियत से शुरू की थी। तालीम है, तालीम ठीक है, आप जो आपको बुक्स दी गई हैं वो आप उन्हीं में उनको पढ़ रहे हो, उसमें आपको दुनियादारी नहीं सिखाई जा रही। जी। आप साइंस का मतलब एक न्यूटन का लॉ पढ़ रहे हो, तो उसमें लॉ में ये तो नहीं बताएगा कि आप माँ बाप की इज़्ज़त करो, आपके बुज़ुर्ग हैं उनकी आप इज़्ज़त करो, वो तो आपको नहीं बताएगा। क्योंकि इल्म जो है वो तालीम जो आपको इल्म है उससे वो रोशनास तो कराएगी, लेकिन आपकी अखलाकियात को वो नहीं कुछ भी करेगी। लेकिन जो तरबियत है, जो आपके माँ बाप आपकी तरबियत कर रहे हैं, जो आपके बड़े आपकी तरबियत कर रहे हैं, जो स्कूल में आपकी जो तरबियत हो रही है, वो जो तरबियत है वो आपकी अखलाकी जो इक़दार है उनको वो आगे लेके जाती है, वो उनका ऊपर लेके जाती है, उससे आपकी अखलाकी ज़िंदगी बेहतर होती है। लेकिन वो जो पॉजिटिव तरबियत है, ठीक है। जी। तालीम तो आप जितनी मर्ज़ी हासिल कर लें, तालीम आपको जो है वो आप साइंस पढ़ते जा रहे हैं, आप हड्डियाँ पढ़ रहे हैं जी, इंसान में कितनी हड्डियाँ होती हैं, लेकिन आपको वो ये तो नहीं बताएगी कि अच्छा ये हड्डियों वाले इंसान की इज़्ज़त भी करनी है। बिल्कुल ऐसे ही है। तालीम ने साइंसदान तो बना दिया है, बिल्कुल। साइंसदान बना दिया है, लेकिन अच्छा इंसान शायद नहीं बना सकी। नहीं, इसकी वजह क्या है? देखिए उसमें हम थोड़ा सा अपने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम, मतलब कौन नहीं उनका नाम जानता। अब वो कहते हैं, उनके वालिदैन से वो मुखातिब होते हैं कि बेटे की उस राह में तरबियत कर जिस पर उसे जाना है, वो मरते दम तक भी उससे नहीं मुड़ेगा। अब जब हम तरबियत तो मेरा ख्याल है सारे ही करते हैं, थोड़ी बहुत सारे करते हैं। सारे करते हैं। हाँ, कोई भी लेकिन नहीं चाहता कि उसका मैंने बच्चा वही कहा कि ख़राब जब हो। हमारा बच्चा घर से बाहर चला गया ना, तब हमें उस पर नज़र रखनी है। घर आ रहा है उससे पूछना चाहिए कि कहाँ गए थे। तो हमारे एक बड़ा ये हमारे जो ये पंजाब का कल्चर है उसमें बड़ा एक फेमस डायलॉग है, बच्चे से पूछना कहाँ गए थे, इधर ही था। ਇੱਥੇ ਹੀ अब मतलब पूछ लिया कितने गया है, इतने ही हाँ। अब इतने ही हाँ, इधर ही था, ये कौन सी जगह है, ये मुझे आज तक समझ नहीं आई। ये इधर ही था, ये कौन सी जगह है? तो जहाँ से आप सुबह निकले हो शाम को आए हो, लेकिन पूछा तो क्या रहे, इधर ही था। जब हमें इस चीज़ की समझ आ गई ना कि इतने ही हाँ, मैं इधर ही था, ये इधर ही था, ये कौन सी जगह है, बिल्कुल ऐसे ही ऐसे ही। तब आपको सारा पता चल जाएगा कि आपका बच्चा इधर ही था, कहाँ पे था। अगर घर से वो 6 घंटे गायब है तो वो इधर ही था, कहाँ, वो कोई जगह तो होगी, उसका कोई दरवाज़ा होगा, कोई मकान है, क्या है। मैंने एक किताब में पढ़ा था, मुझे नाम नहीं याद उस दानश्वर का। उसने लिखा था कि तालीम पर डॉट लग सकता है, तालीम बंद हो सकती है, डॉट लग सकता है, मर सकती है, लेकिन तरबियत कभी नहीं मरती। तरबियत से जो पैदा होने वाला किरदार है वो हमेशा ज़िंदा रहता है। तो ये बिल्कुल आपकी बात ठीक है। और सब जानते हैं
کہ اگر اچھا کردار ہو تو لوگ مرنے کے بعد بھی یاد کریں گے. بالکل 5 6 7 جتنی بھی ڈگریاں انسان لے لے, اس کے مرنے کے بعد اس کی ڈگریوں کو یاد نہیں رکھا جائے گا, اس کے کاموں کو, اس کے کردار کو یاد رکھا جائے گا. بالکل. اس میں ایک چیز میں ایڈ کرتا ہوں. دیکھیں آپ بعض دفعہ کہتے ہیں نا جی فلاں بندہ جی وہ دل کا بڑا اچھا ہے. جی اب بالکل. وہ کیا ہے, ہم پہلے بھی ایک ویڈیو میں ہم نے یہ بات کی ہے. میں نے آپ پہلی بار مجھے مل رہے ہیں, آپ پہلی بار مجھے دیکھیں میں کسی بندے کو ماں بہن کی گالیاں دے رہا ہوں, آپ نے مجھے فرسٹ ٹائم دیکھا ہے. اب آپ چلے گئے, آپ زندگی بھر شاید آپ مجھ سے نہیں ملیں گے. اب آپ میرے دل کے اچھے یا برے ہونے سے آپ کو کیا مطلب ہے؟ آپ میرے وہی جو فرسٹ جو آپ کی میری اپیرنس آپ نے پہلی دفعہ دیکھی, میں نے جو دیکھا ہے, آپ تو یہ کہو کہ ظاہر کیا بندہ جی یہ. وہی بات, فرسٹ آپ امپریشن دوبارہ از تو دا لاسٹ امپریشن. آپ کسی کو نہیں پوچھو گے کہ یار نہیں اس کا دل بڑا اچھا ہے, یہ تو بس یہ ایسے ہے. نہیں, تو تربیت بھی یہی چیز ہے کہ اگر آپ لوگوں کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آ رہے ہیں تو آپ کی اولادوں کو لوگ جو ہے وہ قدر کی نگاہ سے دیکھیں گے کہ نہیں یار اس کے والدین اچھے تھے, اس کا باپ اچھا تھا. بالکل. ٹھیک ہے, تو اگر باپ ہوگا اس طرح کا تو بیٹے اچھے بھی ہوتے ہیں. یار فلانے دا جے کیڑا ہے وہ جڑا فلانا کام کرتا ہے. وہی بات کہ اگر تعلیم جتنی مرضی ہو, کردار اچھا نہیں, تو اس تعلیم کی کیا, تعلیم ان کے کچھ نہیں بچوں ہے. کو دیکھ کر بھی لوگ کہیں گے کہ یہ فلاں کا بیٹا ہے جو ایسے کرتا تھا ویسے کرتا تھا. تو آخر میں ٹائم بہت زیادہ ہو جائے گا, تو بات اس پر ختم کرتے ہیں کہ بیرون ملک میں رہنے والے لوگوں کا رہن سہن, ان کی تعلیم و تربیت اور ہماری تعلیم و تربیت, اور ساری دنیا ہی دیکھتی ہے, ساری عوام دیکھتی ہے کہ ان کا مرال بہت زیادہ ہے اور وہ اپنے مرال کو کبھی بھی کم نہیں ہونے دیتے. اس اور میں ایک چیز ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ ہمارے یہاں تربیت نہیں ہوتی. میں نے وہی کہا کہ تربیت سب کرتے ہیں لیکن ہم بچوں کے اوپر پراپر نظر نہیں رکھتے. نظر نہیں رکھتے. ایک چیز میں نے عربوں میں جو دیکھی, اکثر جو ہمارے آفس میں جو لوگ آتے, وہ بچوں جب وہ بڑوں سے ملتے ہیں نا تو وہ ان کو ہاتھ پکڑے وہ ہاتھ چومتے ہیں بڑوں کے. بہت اچھے. مطلب بزرگ ہیں یا بڑے ہیں تو وہ ان کو جب ملتے ہیں نا تو وہ جب ان کو وہ پیار دیتے ہیں وہ ان کے ہاتھ چومتے ہیں, جیسے جھک کے نا ہاتھ چومتے ہیں ان کے. بچوں کے بچے چومتے ہیں بڑوں کے. بچے چومتے ہیں. یہ مطلب یہ خود سے تو نہیں آتا, ان کو ظاہر بات سکھایا جاتا ہے. سکھایا جاتا ہے. تو ہمارے ہاں مجھے نہیں پتا کہ میں نے کبھی کسی کو ایسے دیکھا ہو, مطلب پرسنل میں نے اپنے بچوں کو کبھی مطلب ایسے مطلب میں نے نہیں بتایا, کسی کی بات نہیں میں کرتا, میں اپنی کرتا ہوں. میں نے کبھی ان کو نہیں کہا کیسے کرنا چاہیے. ہم یہ تو ہم کرتے ہیں کہ جی ٹھیک ہے جی یہ بڑا آپ اس کو سلام کرو, یہ تو گھر کی 4 حد تک تو ٹھیک ہے, لیکن وہ باہر سے کیا سیکھ کے آ رہا ہے یہ چیز میٹر کرتی ہے. ہم جتنی مرضی تربیت کر رہے ہیں لیکن وہ باہر سے کیا سیکھ کے آ رہا ہے یہ ہم نے جو ہے نا اس پہ نظر رکھنی ہے. اگر ہم اس پہ نظر نہیں رکھیں گے تو کوئی فائدہ اس کا نہیں. مطلب ہے تربیت جتنی مرضی کر لیں, اگر ہم نے اپنے بچوں پر, اپنے ملنے جلنے والوں پر, اپنے ساتھیوں پر, اگر ہم ان کو دیکھتے نہیں ہیں کہ وہ کیا کرتے ہیں, ان کا کردار کیسا ہے, باہر نکل کر وہ کیسے زندگی گزار رہے ہیں, جب تک گھر نہیں واپس آتے صبح سے لے کر شام تک وہ کیا کر رہے ہیں, تو اس کا مطلب ہے کہ ہماری تربیت بے فائدہ ہو جائے گی اگر ہم ان پر نظر نہیں رکھتے. بہت بہت شکریہ عمران صاحب, تھینک یو ویری مچ. ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی, باتیں تو بہت ہیں کرنے والی, لیکن یہیں پہ اس کو ختم کرتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو ضرور اس کو لائک اور شیئر کرنا. اور چند سیکنڈز میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہاں پر ہم بیٹھے ہیں, یہ بھائی عمران صاحب اسٹوڈیو تیار کر رہے ہیں ویڈیوز بنانے کے لیے, گیت سنگیت کے لیے اسٹوڈیو بنا رہے ہیں. ابھی یہ زیر تعمیر ہے. تھوڑا سا کیمرہ ذرا گھما دیں, یہ زیر تعمیر ہے ابھی, تو دعا کرنا کہ یہ اسٹوڈیو ہمارا بہت جلد مکمل ہو جائے تاکہ ہم اس سے بھی زیادہ اچھی ویڈیو آپ تک پہنچا سکیں. بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ.